میرے دل آمنہ کے لال کی باتیں کرے، آ میرے دل آمنہ کے لال کی باتیں کریں، چہرہ ہے وشمس کے اجلال کی باتیں کریں۔ میرے آقا کی باتیں سارا قرآن ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ، لوگوں یہ قرآن کلام میرا ہے، قول رسول کریم کا ہے، یہ باتیں میرے رسول کی باتیں۔ اِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ، سرکار کی باتیں ہیں۔ آ میرے دل آمنہ کے لال کی باتیں کریں، چہرہ ہے وشمس کے اجلال کی باتیں کریں۔ بڑے خوبصورت انداز میں ہدیہ نعت پیش کر رہے تھے، اب میں آقا کی باتیں کرنے کے لیے ایک اور ہمارے نعت خوان جو ملتان شریف سے ہیں، مدنی سعید، تشریف لے آئے بارگاہ رسالت میں، ہدیہ نعت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ مدنی سعید، ملتان شریف۔ میرے آقا حضور نبی اکرم، نور مجسم، سرور کائنات، فخر موجودات، علیہ تحیت و ثنا کی حدیث مبارک ہے، میرے آقا کی باتیں بھی سن لیں۔ فرمایا، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی ہے، آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ بے فائدہ چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے۔ مومن کا زندگی کا مقصد، اس کی زندگی با مقصد ہوا کرتی ہے اور با معنی ہوا کرتی ہے۔ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ جو بڑا ہی دانا بھی ہے اور بڑا ہی حکیم ہے، کہتا ہے، دمِ عارف نسیمِ صبح دم ہے، دمِ عارف نسیمِ صبح دم ہے، اسی سے ریشائے ما نام نم ہے۔ یہ اندر کی جو دنیا آباد ہے یہ کن سے ہے؟ الا عبادک منہم المخلصین سے ہے۔ دمِ عارف نسیمِ صبح دم ہے، اسی سے ریشائے ما نام نم ہے، اگر کوئی شعیب آئے میسر تو شبانی سے کلیمی دو قدم ہے، شبانی سے کلیمی دو قدم ہے۔ ہمارے مہمان نعت خوان ملتان شریف سے تشریف لے آئے ہیں، مدنی سعید، آپ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کرتے ہیں۔ عقیدت اور محبت سے بیٹھیں اور با ادب ہو کر پنڈال میں آ کر بیٹھیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علی محمد سرکار۔ السلام علیکم، مختصر سے حاضری ہے، مدینہ منورہ یا ملتان شریف میرا حوالہ ہے۔ سرکار بابر مشیر صاحب، جناب قرص مبارک جنرل علی محمد سرکار کے بارگاہ میں، اللہ پاک ہم سب کی حاضری کر قبول منظور فرمائے، کہیں آمین۔ اللہ پاک ہمارا آنا اور بالکل بیٹھنا قبول منظور فرمائے۔ میں سے انشاءاللہ جیسے اشارہ ہوگا میں اس وقت اپنا حاضری مکمل کر لوں گا، تو مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ، کوئی لفظ خاموش نہیں، جھولیاں بھر کے جا گے انشاءاللہ یہاں سے، تو انشاءاللہ مل کر پڑھیں گے۔ پڑھیے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا من الأحوال مطهرا.
يا ربي بالمصطفى पेशवा गरीब नवाब मैं पुलसिरा
ادھر فرید کھڑے ہو ادھر غریب نواز، ادھر بابا فرید کھڑے غریب جوان، ہر ایک نے مجھ کو ٹال دیا اپنے در سے لا ٹالو مجھے غریب نواز۔ اگر شیر سنیے حاضری میرے قبل، تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا رسول پاک کی آل ہے، میرا بگڑا وقت سمار دو، میرے خواجہ سب کو نواز دو، تیری ایک نگاہ یا خواجہ ایک نگاہ یا خواجہ ایک نگاہ کی بات ہے سب کی زندگی کا سوال، میرا خواجہ عطا فاطمہ چمن علی کا نہال ہے، چمن علی کا نہال ہے، تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے، میرا بگڑا وقت سنوار دو، یا خواجہ ہم سب کا بگڑا وقت سنوار دو، میرے خواجہ سب کو نواز دو، تیری ایک نگاہ ہاں کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے۔ جی میں نیواں میرا مرشد اونچا، جی میں نیواں میرا علی محمد شاہ اونچا، میں نیواں میرا بابر صحیح اونچا، میں نیواں میرا بابر بشیر اونچا، اونچیاں دے سرداری، میں نیواں میرا بابر بشیر اونچا، جی میں نیواں میرا بابر بشیر اونچا، اونچیاں دے سرداری، بھلا ہوئے انہاں اونچیاں دا جنہ نیویاں نال خس خس جتنا قدر نہیں دینا میرے علی محمد کو وڈیاں، خس خس جتنا قدر نہیں دینا میرے مرشد کو وڈیاں، میں گلیاں دا روڑا کوڑا، میں گلیاں دا روڑا کوڑا، محل چڑھایا سایاں، میں نیویں میرا علی محمد اونچا، میرا علی محمد اونچا، خس خس جتنا قدر نہیں دینا میں مرشد کو وڈیاں، میں گلیاں دا روڑا کوڑا، محل چڑھایا سایاں، مالی باغ دی راکی کردا پھل کچے ہوڑیاں پھڑ کے پھر مریداں دے سر تے جھوٹے ہوڑیاں سچے، در مرشد دا خانہ کعبہ، در علی محمد دا خانہ کعبہ، حج ضروری کریے تقویٰ رکھ محبوبہ والا، چل دوارا ملیے، میں نیویں میرا مرشد اونچا، جیڑیاں بوٹیاں آپ اونٹیاں او کدے نہ چڑھن اونچا، جیڑیاں گڈیاں مرشد اڈایاں، جیڑیاں گڈیاں علی محمد اڈایاں، وہ تے چنگیاں اڈیاں، میں نیویں میرا مرشد اونچا، میں نیویں میری مرشد اونچا، اونچیاں دے سرداری، بھلا ہوئے انہاں اونچیاں دا نیویاں نال نبھائی۔ یا غوث پاک اج کرم کرو، یا غوث پاک کرم کرو، اج کرم کمان دا ویلا اے، یا غوث پاک کرم کرو، تے صدقہ خواجہ معین دے نال قطب فرید او اج کل نل لال اے نبی، اج کل نل لاون دا ویلا اے،
یا غوث پاک اج کرم کرو یا غوث پاک اج کرم کر تین میرا میرا سارا جگ کے اندر تین میرا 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 دے صدقہ خواجہ امین دے نال مطلب فرید ہو اج گل نال لال نہ اج گل نال مان دا ویلا ہے یا غوث پاک اج کرم کرو یا غوث پاک سبحان اللہ سبحان اللہ